اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال تعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود وصححه الألباني. معزز حاضرین، پردہ نشین خواتین اسلام، آپ جانتے ہیں کہ انگریزی حساب سے آج جو ہے 25 دسمبر ہے، کرسمس کا موقع ہے، تو اسی مناسبت سے میں نے سمجھا کہ یہ کرسمس کیا ہے، اور آج جو ہے عیسائیت کرسچینٹی کیسے دنیا میں بڑھ رہی ہے، اور ہمارے اوپر اس کا کیسے اثر ہو رہا ہے، خصوصاً ہمارے دلوں پر اس کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے. انشاءاللہ وہ تمام چیزیں آج جو ہے آج کے خطبے میں ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے. خطبے کے لیے ہم نے علامہ اقبال کا ایک شعر کا مصرع ہم نے منتخب کیا تھا، وہ شعر ایسا ہے: یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو. دیکھیں کتنے اچھے انداز میں علامہ اقبال سمجھاتے ہیں، امت مسلمہ کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا علامہ اقبال نے. ہر ایک آدمی کے پاس جو صلاحیت ہوتی ہے، انہوں نے کیا کیا؟ اسلام کی خدمت کی. شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال رحمہ اللہ ایک بڑے بڑے بہترین شاعر تھے، ویسا شاعر اب تک دنیا میں پیدا نہیں ہو سکا. انہوں نے کیا کیا؟ مسلمانوں کو للکارا کہ تمہارے پاس اسلام جیسا مذہب ہے، اسلامک کلچر ہے، اسلامک تہذیب ہے، اس پہ عمل کرو، اس سے جڑے رہو، اس کو چھوڑ کر جو ہے مغربی تہذیب کے پیچھے کیوں بھاگتے ہو؟ اسی لیے کہا یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو. غلامی کس کی ہونا چاہیے؟ اللہ کی غلامی کرنا چاہیے ہمیں، رسول کی بھی نہیں، غوث کی غلامی بھی نہیں، بندہ نواز کی غلامی نہیں. لوگ بولتے ہمیں جو ہے غوث کے غلام ہیں، نہیں، ہم کس کے غلام ہیں؟ اللہ کے غلام ہیں. عبداللہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کا غلام ہوں. لہذا علامہ اقبال کہتے ہیں کہ یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو. یورپ کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اس نے جو تہذیب دی، کرسمس دیا، ویسٹرن کلچر دیا، گڈ فرائیڈے، گڈ مارننگ، گڈ آفٹرنون، اور اس کے علاوہ پتہ نہیں گڈ مارننگ کیا کیا دیا انہوں نے، ان تمام چیزوں کو لے لیا ہم نے. کیا کہا؟ مجھ کو تو گلا تجھ سے ہے، میں یورپ سے گلا شکایت نہیں کرتا، بلکہ میں شکایت تیرے سے کرتا ہوں کہ تو کیسے گندی تہذیب کے پیچھے بھاگ رہا ہے. معزز حاضرین، ہم نے خطبے کے آغاز میں ایک آیت پڑھی سورہ فاتحہ کی، تو جانتے ہیں ہمارے معاشرے کا چھوٹا سا بچہ بھی آیت یاد رکھتا ہے. اہدنا الصراط المستقیم، کیا مطلب ہے؟ اے اللہ سیدھا راستہ دکھا تو. کون سا راستہ؟ جس پر تو نے نبیوں کو چلایا، سچے لوگوں کو چلایا، شہداء کو چلایا، اور جو ہے صدیقین کو چلایا، اور نیک لوگوں کو چلایا، وہ راستے پر چلا مجھے. کیسے راستے پر نہ چلا؟ یہودیوں کے راستے پر مت لے جا تو ہمیں. اور اس کے بعد کہتا ہے بندہ، اے اللہ یہ کرسچن ہے نا کافر، ان کے راستے پر بھی ہم یہ مت چلا. معزز حاضرین، اگر ہم جو ہے اپنی زندگی میں اگر دیکھیں، دیکھیے 17 رکعت فرض نماز میں ہم سورہ فاتحہ امام کے پیچھے کھڑے ہو کر پڑھتے نا، اس آیت کو پڑھتے، اے اللہ ہمیں یہودیوں کے راستے پر مت چلا، اور اسی طریقے سے ہمیں نصارہ کے راستے پر مت چلا، یہ نماز تو پڑھتے ہیں، یہ آیتیں پڑھتے تو ہیں، لیکن یہودیوں کے راستے پر چل بھی رہے ہیں. نصارہ اور کرسچنوں
کے راستے پر بھی مکمل طور پر چل رہے ہیں۔ موضوع حاضرین، 25 کرسمس تاریخ آتی ہے دسمبر کی، تو ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے ایک مسلمان کے لیے اگر کوئی تاریخ اہم ہوتی ہے تو وہ عربی اور ہجری تاریخ ہوتی ہے۔ صالح فوزان حفظہ اللہ کہتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مہاجرین اور انصار کے درمیان میں بیٹھ کر جو کیلنڈر بنایا جو محرم سے شروع ہوتا ہے ختم ہوتا ہے ذی‌الحجہ پر، اسی کیلنڈر پر ہمیں فخر ہے، اسی سے ہمارے سارے چیزیں ہیں۔ مثلا کسی شوہر کا انتقال ہو گیا اور عورت عدت میں بیٹھنا چاہتی ہے، جنوری فبروری کے حساب سے نہیں بیٹھنا، انہیں کس حساب سے بیٹھنا، چاند کے حساب سے بیٹھنا۔ سمجھو مثلا محرم میں انتقال ہو گیا تو محرم، سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، چار مہینے، ربیع الثانی کے 10 دن، 4 مہینے 10 دن جو حساب دیں گے وہ کون سا حساب ہوگا؟ قمری حساب ہوگا۔ اسی طریقے سے اگر آپ کسی کو قرض دیتے ہیں تو 1 سال کی مدت محرم سے ذی‌الحجہ تک ہم کیا کہتے ہیں، جنوری دسمبر تک لکھتے۔ تو اس طریقے سے ہمارا جو کیلنڈر ہے وہ کیلنڈر اصل کون سا ہے، عربی ہے، ہجری ہے، اس کو عمر نے ترتیب دیا ہے۔ لیکن بدقسمتی سے آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جنوری سے لے کر دسمبر تک کا جو کیلنڈر ہے یہ ہمارے پاس ہجری کیلنڈر سے بھی زیادہ جو ہے محبوب ہو گیا ہے۔ اگر آپ تاریخ پر دیکھیں، اس کو کہتے ہیں شمسی تاریخ۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 750 سال پہلے سے چلا آ رہا ہے۔ یاد رکھیں، ہجری تاریخ استعمال کرنا کی نے تو جو ہے وہ کرسچنوں کے کیلنڈر استعمال کرنا کی، اس بارے میں علماء نے 3 حالتیں بتائی ہیں۔ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر ہم استعمال کریں گے ہجری تاریخ استعمال کریں گے۔ مثلا نکاح کا دفتر لکھتے ہیں، اس دن کون سی تاریخ لکھنا؟ سب سے پہلے ہجری تاریخ لکھنا، نیچے انگریزی تاریخ لکھنا، ایک صورت یہ۔ دوسری صورت یہ ہے کہ اگر آپ لکھنا ہی چاہتے ہیں تو کیا کرو، ہجری تاریخ ہی لکھو، صرف یہی ہونا چاہیے۔ اگر آپ لکھنا بھی چاہتے ہیں تو ہجری اوپر لکھ کر نیچے انگریزی تاریخ لکھو، 2 ہو گیا۔ تیسرا آپشن دیکھو، اگر آپ کو مجبور کیا جا رہا ہے نہیں انگریزی تاریخ لکھنا آپ، تو کیا کرنا، وہ کیلنڈر کی کراہت کو اپنے دل میں لکھ کر مجبوری کے لیے لکھ لینا، ورنہ تو ہجری تاریخ ہی مکمل طور پر ہمارے لیے کیا ہے، ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے۔ موجود حاضرین، آپ یاد رکھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کو کہہ کر جو ہے لوگ کرسمس مناتے ہیں۔ ہم آپ سے بتاتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش جو ہے کب ہوئی ہے، یہ بڑا سوال ہے۔ ہم نے سیرت نگاروں کے، مورخ نگاروں کے جو ہے ورق گردانی کی تو معلوم ہوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش اگست یا سپٹمبر میں ہوئی ہے، پیدائش جو ہے دسمبر میں نہیں ہوئی ہے۔ یہ لوگ کیا کرے، سب مل کے اعلان کر دیے، نہیں 25 دسمبر کو اعلان کر دیا تو وہی تاریخ مکمل طور پر ہمارے ذہنوں میں گھوم رہی ہے۔ موجود حاضرین، یہ دیکھیے، سال کے آغاز میں ہیپی نیو ایئر منانا، آئندہ جمعہ آ رہا ہے، وہ جنوری کی پہلی تاریخ۔ اسی طریقے سے دسمبر کی 25 تاریخ کو کیا کرنا، کرسمس منانا، اس کے لیے مبارکبادی دینا، یہ ہمارے لیے صحیح نہیں ہے۔ آپ یاد رکھیں، ہمارے لیے سب سے اہم دن کون سا ہے، جمعہ کا دن ہے نا، یہ جمعہ کا دن جو ہے دنوں کا سردار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دنوں کا سردار مسلمانوں کی عید ہے، ہم اس کو چھوڑ کر اتوار کو جو ہے بہت زیادہ ہم توجہ دیتے ہیں۔ اتوار کا جو دن آتا ہے وہ اصل میں عیسائیوں کے پاس مقدم ہوتا ہے، ہمارے پاس اس کی کوئی اہمیت نہیں ہونا چاہیے۔ ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہے جو اتوار کا دن آتا ہے اسے بڑا مقدس سمجھتے ہیں، بڑے افسوس کی بات ہے، ایسے ہوتا ہے کہ لوگ جمعہ کے دن مسجد کو نہیں آتے، اتوار کے دن چونکہ سرکاری چھٹی ہوتی ہے اسی دن جو ہے لوگ نماز کو آتے ہیں، افسوس کی بات ہے۔ اتوار کو ہماری مسجد بھرتی، یاد رکھیے، اتوار کو اگر ہم مقدس مانیں اور اتوار کو صرف مسجد میں آئے تو اس کا آنا ویسے ہی ہے جیسے کوئی اتوار کو کرسچن چرچ کو جاتا ہے۔ بھلا بتائیے مسلمان اور جو ہے عیسائی میں کیا فرق رہ گیا؟ موضوع حاضرین، ہم آپ کو بتاتے ہیں، اتوار کو سرکاری چھٹی دے کر اس کا اثر ہمارے بچوں پر ہوا، اس کا اثر ہمارے بیوی بچوں پر ہوا، سب پہ ہوا، ہمارے زبانوں پر ہے سنڈے ہالیڈے، یہ کر کے ہم نے عیسائیوں کی تہذیب کی اور اس کے مقدس دن کو ہم نے جو ہے مکمل طور پر تصور کر دیا۔ موضوع حاضرین، ہم آپ کو ایک بات بتاتے ہیں، یاد رکھیے، آپ دنیا کا مطالعہ کر کے دیکھیے، دنیا میں وہ قوم کامیاب ہوتی ہے جو اپنی تہذیب کو جو ہے مکمل طور
पर क्या करती है, जबरदस्ती से थामती है और उसको पकड़ती है। माजी में देखो, जब भी आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हजरत सहाबाए कराम ने कभी भी जो है इस्लामी तहजीब को, इस्लामी कल्चर को थामा तो वह कामयाब हुए। ये कामयाब कौम की जो है पहचान होती है, कामयाब जो है कौमों की पहचान होती है कि वह अपनी तहजीब को पकड़े हुए होते हैं। ये सवाल देखो कैसा है, ईरान से हजरत सलमान रजी अल्लाह अन्हु, तो आप जानते हैं हजरत सलमान, उन्होंने लोगों से उनसे लोगों ने पूछा, सलमान ये बताओ कि तुम्हारा खानदान कौन सा है, तुम्हें कहाँ से आए? क्या कहते हैं, वो चाहते तो कह सकते थे ना, मैं ईरान से आया, लेकिन इस्लाम से कैसी मोहब्बत उनको, बोलते मैं इस्लाम का बेटा हूँ। यही हमको बोलना चाहिए, आप कौन बोल तो बोलना, मैं इस्लाम का बेटा हूँ, इस्लाम जो है मेरा मजहब है। एक दिन एक यहूदी आकर सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु के सामने कहने लगा, शर्म दिलाते हुए, तुम्हारा नबी तुमको टॉयलेट की आदत भी सिखाता क्या? अगर हम होते तो शायर जो है, अगर हम होते तो शर्म से सर झुका लेते, लेकिन फारिस से आए हुए सलमान को देखो, वह कहते थे मेरा हसब नसब इस्लाम है, मैंने इस्लाम को गले से लगाया है तो मैं इस पर फख्र करता हूँ। जो 25 दिसंबर को ये गंदी तहजीब के पीछे भागकर क्या करेंगे हम, उसके पीछे नहीं भागना, बल्कि 25 दिसंबर क्रिसमस के दिन बोलना, मैं मुझे अपने मुसलमान होने पर फख्र है, मेरे कुरान और मेरे नबी ने मुझे जो तहजीब कल्चर दिया, उसने जिंदगी गुजारने का जो तरीका दिया, उस पर मुझे फख्र है। सलमान ने क्या कहा, हाँ, सर उठाकर जवाब दिया और कहा, हाँ, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बताया है कि पेशाब करते वक्त क़िबले की तरफ नहीं जाना, 3 पत्थरों से कम में इस्तिंजा नहीं करना। ये हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु ने यहूदी के मुंह पर थप्पड़ मारे जैसा जवाब दिया। हम भी मुसलमान हैं आज, लेकिन कभी ऐसे होता है कि इस्लाम की तरफ निस्बत करके हम शर्माते हैं, कभी हमने झिझक होती है, अपने आप को मुसलमान बोते हुए फख्र महसूस करो, शर्माओ मत। क्यों? इसलिए कि ये वो मजहब है जो अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से उतारा। अगर आप पूरी ज़िंदगी भी अल्लाह के दरबार में शुक्र करते हुए सजदा करते जाओ कि अल्लाह ताला ने हमको जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया है, तब भी आप जो है अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। मौजूद हाज़रीन, आज उम्मत मुस्लिमा का जो हाल है आप देखो, आज दुनिया में उम्मत मुस्लिमा का जो हाल है वह क्या, इस्लाम की तरफ निस्बत करते हुए शर्माते हैं। इस्लामी कल्चर को और इस्लामी तहजीब को हमने अपने पैरों तले रौंद दिया है, हाल यही है ना। इस्लामी तहजीब भी, इस्लामी कल्चर कहाँ है, हमारे पैरों तले है। याद रखो, कोई भी कौम इस्लामी तहजीब और कल्चर को, अपनी तारीख को भूलती है, अल्लाह तबारक व तआला ऐसे उसको उड़ा देता है जैसे कटी पतंग का कोई जो है ठिकाना नहीं होता। इसी तरीके से जो कौम अपनी तहजीब को भुलाती है, कटी पतंग की तरह होकर कहीं जाकर गिर जाती है। मौजूद हाजिरीन, याद रखो, यहूदियों की तहजीब से मरूब मत हो जाओ, नसारा और क्रिश्चियनों की तहजीब से, उनके दिए हुए निजाम जिंदगी से कभी मरूब मत हो जाओ। इसीलिए मैं अल्लामा इकबाल ने कहा था, तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकुशी करेगी, जो शाखे नाजुक पे बनेगा आशियाना पायदार होगा। मौजूद हाजिरीन, देखिए हम आपको बताते हैं, छोटे बच्चे हमारे LKG में UKG में जाके पढ़ते ना, हुकूमत की तरफ से जो निसाब बनाया जाता है वहाँ से चाहिए ईसाई की चिंगारी रख दी जाती है। कैसे बताते, सुनिए आप। एक्समास ट्री, जानते ना आप, ये एक दरा का दरख्त है, ये ईसाइयों के पास बड़ा मुकद्दम, बड़ा मुकद्दस दरख्त है। ये हमें छोटे से बच्चों को, उम्र 3 है 4 साल है, एक्समास ट्री अगर आप उसे ईसाइयत की चिंगारी दे तो भला बताओ वो बड़े होकर ईसाई बनेगा मुसलमान बनेगा? शुरू से समझो आप, एक पौधा उठ रहा है, अगर उसके ऊपर पत्थर पड़ गया तो दरख्त बिंगा होता नहीं होता? शुरू से हमारे बच्चों की फितरत बिंगी करते जाओ, शुरू से हमारे बच्चों की फितरत में ये जेसस क्रिसमस न्यू ईयर गुड मॉर्निंग ऐसे अल्फाज को उनकी फितरत में भरे हो तो क्या होगा? अपने मिस से बात करे तो बोलता गुड मॉर्निंग, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। यहाँ देखो, हमारे अपने बच्चों को एक्समास ट्री सिखाना, उसका नुकसान क्या हुआ? देखो, ये ईसाई कहते हैं हजरत मरियम जब जो है अपने उनके पेट में हजरत ईसा अलैहि सलाम थे ना, अल्लाह फरमाता है सूरह मरियम में, अय मरियम खजूर के दरख्त को हलाओ,
थोड़ी देर के लिए आप मेरे साथ हो जाओ, ये बड़े अहम बात है। खजूर के दरख्त को हलाना बड़ी मतलब आसान बात नहीं है। खजूर दरख्त नारियल के दरख्त की तरह होता है। एक औरत हालत हमल में खजूर के दरख्त को हलाए, ये तो नामुमकिन सी बात है, लेकिन फिर भी अल्लाह कहता है मरियम से, आए मरियम खजूर के दरख्त को हलाओ, तुम्हारे ऊपर ताज़ा खजूर गिरेंगे, ये तो कुरान कहता है। लेकिन ये गंदे यहूदी कहते हैं, ईसाई कहते हैं कि वो यक्समा ट्री था, कहते हो अरे कुरान में आया, क़यामत तक रहने वाली किताब में अल्लाह ने जिक्र किया वो खजूर का दरख्त है। ये लोग कहते हैं कि यक्समा ट्री है, तो यक्समा ट्री कहकर हमारे बच्चों के अकीदे को वहीं से मुकम्मल तौर पर बिगाड़ा गया है। मौजूद हाजरीन आपको बताते हैं, बड़े अफसोस की बात है, एक उर्दू स्कूल है, ज़रा गौर से सुनिए आज हमारे टीचरों का अकीदा कैसा है। देखो एक स्कूल है, वो स्कूल में क्या करता, साइंस का जो है पर्चा बनाता है, ज्योग्राफिया का पर्चा बनाता टीचर, उसमें क्या सवाल पूछता मालूम है, मंदरजा ज़ैल सवालों के जवाब लिखिए, उसमें एक सवाल ये है कि ईसा के बाप का नाम लिखो। नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। अगर हमारे स्कूलों में पढ़ाने वाले बच्चे असातिज़ा को नहीं मालूम, हज़रत ईसा के वालिद नहीं थे, उनकी सिर्फ माँ थी, बगैर बाप के पैदा हुए थे, जानते ना बगैर बाप के पैदा हुए, ये टीचर पूछता है कि ईसा का बाप का नाम लिखो, बच्चे इम्तिहान हाल में खड़े हो गए, ईसा के बाप ही नहीं था ना, तो मैं कहता सवाल पूछते, देखो छोटा बच्चा कैसे कर रहा है। तो इस तरीके से हमारे स्कूलों में पढ़ने वाले असातिज़ा का, टीचर्स का और बच्चों का अकीदा अगर ऐसे हो कि ईसा के बाप का नाम लिखो, तो भला बताओ कैसे ईसाइत हमारे बच्चों में नहीं आएगी। मौजूद हाज़रीन इसी तरीके से हम आपको और एक बात बताते हुए आगे बढ़ते हैं। आज हम चर्चों पर से जब गुजरते हैं ना, तो वहाँ लाल दाढ़ी ट्रिम कर कोई एक फोटो रहती, हमें ईसा समझ जाते उसे, और कौन की औरत ओढ़ ले उसे देखो समझते वो मरियम। याद रखो हमारा ईसा और मरियम पर जो ईमान है वो ईमान बिल गैब है। ये झूठी तस्वीरों को देखकर ये ना समझ जाओ कि ये ईसा है, ये देखकर ना समझ जाओ कि ये मरियम है, नहीं, नबियों की तस्वीर बनाना हराम है। इन्होंने क्या किया, नबी की तस्वीरों बनाकर प्लस की निशानी डालकर नंगा करके लंगोट मार करके उन्होंने चर्च में बना दिया। हम वो जाकर देखते हैं और समझते यही ईसा और मरियम है, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। और एक बात आपको बताते हुए आगे बढ़ते हैं, क्या बात मालूम है, आज दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी अगर किसी है तो क्रिश्चियनों की है, मालूम है ना, क्रिश्चियनों की है। क्यों, ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 14 साल पहले बता दिया था। आपने कहा ला तकूमुस्सातु वर्रुम अक्सरुन्नास, कहा लोगो क़यामत तक उस वक्त तक काम नहीं होगी जब तक कि दुनिया में क्रिश्चियन ज्यादा हो जाएंगे। आप देखेंगे क्रिश्चियनों की आबादी आज बढ़ रही है, लेकिन यह भी सुनकर हमें खुशी होती है, क्रिश्चियनों को बड़ा दुख होता है कि मुसलमानों की आबादी क्रिश्चियनों से भी आगे बढ़ रही है और क्रिश्चियन आहिस्ता आहिस्ता ज़वाल का शिकार हो रहे हैं। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था क़यामत के करीब में ईसा आएंगे, दुनिया में 7 साल रहेंगे, उतरेंगे तो क्या हाल होगा, इंशाल्लाह आने वाले खुतबा में जो हम बताएंगे क्या होगा, उनके उतरने से खुशबू आएगी ना, वो खुशबू सुनकर काफिर मर जाएंगे। अल्लाह अकबर, ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का हाल होगा। और जब आएंगे ना दुनिया में सबसे पहले सूअर को मारेंगे, खिंजीर को मारेंगे, प्लस की निशानी जहां जहां है सब खत्म कर देंगे और दुनिया में सारा इस्लाम का बोलबाला हो जाएगा, दुनिया में कोई काफिर कोई क्रिश्चियन बाकी नहीं रहेगा। मौजूद हाजरीन ये बात भी आपको मालूम होना चाहिए कि क्रिश्चियनों की मुसलमानों की दुश्मनी है ना, ये 2020 तक खत्म होने वाली नहीं बल्कि क़यामत तक जारी रहेगी। अल्लाह ताला सूरह माईदा में फरमाता है वमिन अल्लज़ीना क़ालू इन्ना नसारा कह करके फरमाता है कहा हमने क्रिश्चियनों के दिलों में क़यामत तक बुग़्ज़ अदावत डाल दिया है। और एक तारीखी हकीकत हम आपके सामने बताते, याद रखो आज दुनिया में नसरानियत क्रिश्चियन बढ़ रहे हैं ना, यहूदियों को कौन पाल रहा है, इन यहूदियों को पालने वाले यही ईसाई हैं। आप यूरोपीय मुल्क के किस मुल्क की बात करें, पूरी ईसाईयत बढ़ रही है और ये क्रिश्चियन क्या कर रहे हैं, अपने पीछे यहूदियों को पालकर इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ एक महाज कायम कर रहे हैं। मौजूद हाजरीन 25 दिसंबर जब आता है तो हम देखते हैं कि लोग हैप्पी क्रिसमस कहते हैं। याद रखें हम आपको बताते हैं, खुल्लुल्लाहु अहद पढ़ते ना, अल्लाह ताला एक है, वो अकेला है, वो किसी से पैदा नहीं हुआ, उसका कोई बेटा नहीं है। जो कौम कुल्लु वल्लाहु अहद पढ़ती है हैप्पी क्रिसमस कह सकती है?
جس قرآن میں یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا اگر عیسیٰ کو بولے تو وہ کافر ہے، ان کی گندی تہذیب کے پیچھے بھاگیں گے آپ؟ نہیں، اللہ کے لیے لڑکا ثابت کرو تو آسمان پھٹ پڑے گا، پورے جو ہے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ کے لڑکا ہے، اللہ کی کوئی فیملی بھی ہے نہیں ہے۔ لہذا ہیپی کرسمس کہنا، اگر کوئی کہے تو جواب دینا یہ حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ اگر ہم یہ کہیں گے تو ہو سکتا ہے نعوذ باللہ دار اسلام سے بھی مکمل طور پر خارج ہو جائیں۔ موضوع حاضرین، علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، غیر مسلموں کی جو بھی عیدیں ہیں، یاد رکھیے، غیر مسلموں کی جو بھی عیدیں ہیں، چاہے وہ پنگل ہو، گنیشا ہو یا کرسمس ہو، ایسے موقع پر ان سے خوش ہو جانا، ان کو مبارکبادی دینا، ان کے میٹھے کھا لینا یا ان کو مٹھائیاں دینا، یہ پورا کیا ہے؟ اسلام سے نکالنے والے کام ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ دیکھو ہم بولتے کیا کہ اللہ کی رحمت ہی نہیں آتی ہمارے اوپر، ارے ہیپی کرسمس بول رہے ہو اور اللہ کی رحمت کے منتظر ہو ہی نہیں سکتا، اللہ کا غصہ اترتا ہے کرسمس منانے والوں پر۔ اگر ہم عیسائیوں کو ہیپی کرسمس کہتے ہیں تو نعوذ باللہ کہنے والے پر بھی اللہ کا غصہ اترے گا، نعوذ باللہ۔ کتنی بڑی بات ہے، ہمارا باپ ناراض ہو جائے تو ہم اس کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، لیکن ہیپی کرسمس کہہ کر آپ رب کو ناراض کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو بیٹا کہہ رہے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہرگز ناپسند ہے۔ اور اسی طریقے سے مدد حاضرین، دیکھو یہ صحابی تھے جن کا نام تھا عدی رضی اللہ عنہ، پہلے کرسچن تھے، انہوں غور سے سنو، وہ نبی کے دربار میں آتے ہیں، ان کے گلے میں پلس کی نشانی کی چین ہے، وہ بھی کیسے؟ روایتوں میں آتا ہے سونے کی چین پہنے ہوئے ہیں، اس پر پلس کی نشانی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک نظر عدی بن حاتم کے گلے میں اس سونے کی چین پر پڑی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کیا فرمایا؟ اے عدی، یہ تمہارے گلے میں یہ بت پرستی کی جو گندگی ہے نا، اس کو نکال کر پھینکو۔ دیکھو آج ہمارے معاشرے میں نوجوان کبھی یہاں پہنتا ہے سونے کی چین پہنتا ہے، یہ سب پہنتا ہے، دیکھو گلے میں سونے کی چین پہنے ہیں، اس میں عیسائیت کی علامت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس گندگی کو نکال کر پھینکو۔ موضوع حاضرین، یہ 25 جو دسمبر آتا ہے نا، کرسمس کا دن، اسی کو بنیاد بنا کر ہمارے معاشرے میں برتھ ڈے منایا جاتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے برتھ ڈے کیا ہے؟ یہ برتھ ڈے منایا جاتا ہے، بچے بچوں کے زبانوں پر یہ جملہ سنیں گیا، ہو سکتا ہے میں جملہ دہراؤں تو آپ کو ہنسی آ جائے، ہیپی برتھ ڈے ڈو یو۔ ہم اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں یہ جملہ، یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کو غصہ دلانے والا کام ہے۔ پڑھے لکھے جاہلوں کے گھروں میں برتھ ڈے منایا جا رہا ہے، بڑے افسوس کی بات ہے۔ ہم جو ہے عیسائیوں کے نقش قدم پر چل کر عیسیٰ کا برتھ ڈے وہ قوم منا رہی ہے، تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ اپنے بچوں کی سالگرہ منا رہے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ دیکھو کیا کیا ہوتا ہے اس میں، کیک کاٹنا، کیک میں نام لکھنا، تصویریں لینا، تصویروں کو پھیلانا، کتنے بڑے گناہ ہوئے۔ دیکھو ایک تو اللہ کا غصہ جن پر اترا، آپ ان کی مشابہت اختیار کرنے چلے گئے، کیک کاٹے، نام لکھے اس میں، تصویریں لیے، اور پتہ نہیں کیا کیا ہے، کیک ایک دوسرے پر اڑانا، اور پورا فیس بک میں ڈالو، ہر جگہ ڈالو۔ یاد رکھو کسی بھی برتھ ڈے کی اگر آپ جو ہے پارٹی میں شرکت کرتے ہیں، گویا اللہ کے غصے کو دعوت دے رہے ہیں۔ ذرا اپنے آپ کو بچاؤ، اگر کہیں ہوتا ہے تو اس میں شرکت نہ کرو ہرگز۔ موضوع حاضرین، اسی طریقے سے اگر کوئی برتھ ڈے مناتا ہے تو اس کی پارٹی کو قبول کرنا بھی ہمارے لیے جائز نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، یاد رکھیے یہ کرسمس کے موقع پر اگر کوئی عیسائی ہم کو لا کر کوئی چیز دیتا ہے تو نہیں کھانا چاہیے، دوسرے موقع پر کھا لے سکتے ہیں آپ ان کو دے بھی سکتے، لیکن ایسے موقع پر وہ یہ کہتا ہے میں پوجا بھی نہیں کیا، بولے تو لیکن موقع کون سا ہے؟ اگر آپ سلیمانی چائے لے کر کے مطلب شراب کی دکان میں بیٹھ کر پی تو لوگ کیا بولیں گے؟ شرابی پیا بولیں گے۔ اس طریقے سے کرسمس کے موقع پر عیسائی جو بھی لا کر دیتے نہیں کھانا چاہیے۔ اور یاد رکھو اپنے بچوں کو کھلاؤ گے نا تو اس کا بھی ان پر اثر ہوگا، لہٰذا ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ موضوع حاضرین، اسی طریقے سے اس موقع پر اور ایک بات یاد دلاتے ہیں آپ، السلام علیکم سلام کرنے کا طریقہ اللہ کے نبی نے سکھایا نا، لیکن آج ہم چھوڑ کر کیا کرتے ہیں؟ صبح اٹھتے ہی گڈ مارننگ، دوپہر ہوتے گڈ آفٹر نون، اور رات ہے گڈ نائٹ۔ یہ تو گڈ نائٹ جو ہے وہ مچھروں کی مارنے پر لکھ دیا ہی گیا ہے، ہم ہر دن دیکھتے دیکھتے عیسائی تہذیب کو یاد کرتے ہیں، تو ایسے ہوتا ہے گڈ مارننگ، گڈ آفٹر نون، اس طریقے سے یہ الفاظ نہیں۔ اب بچوں کی آن لائن کلاس چل رہی ہے، ہم اپنے گھروں میں خود دیکھتے ہیں، مس آتی تو سب لوگ بولتے گڈ مارننگ مس،
अरे मुसलमान डॉक्टर, मुसलमान अगर औरत हो तो अस्सलाम वालेकुम बोलो उसे, तो दूसरा जो है खैरियत से ऐसा पूछ सकते हैं, लेकिन ये अल्फाज अगर आप अपने बच्चों को सिखाएंगे उसका बड़ा भयानक अंजाम होगा। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते यहूदी बोलते अस्सलाम वालेकुम, अए अए नबी तू मर जा, नऊज़ु बिल्लाह, नबी को मरने की बददुआ करते थे यहूदी आकर। हजरत आयशा बोलती या रसूलल्लाह चुपके बैठे हैं आप, उनवा को तुम ना गाली देते? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते आयशा उनो मुझे जो गाली देते वो अल्लाह के पास कबूल नहीं होती, अगर मैं गाली देता कबूल हो जाएगी। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने रहमतुल आलमीन थे, आपने किसी यहूदी पर बद्दुआ नहीं किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। मौजूद हाजरीन, ये 25 क्रिसमस का दिन और हैप्पी न्यू ईयर जो आ रहा है, इस मौके पर आपको एक बात बताते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ये बता दिया था, ये उम्मत यहूद और नसारा के नक्श कदम पर चलेगी। समझो एक बाप है चल कर जा रहा है, बच्चा क्या करता? बाप जहां कदम रखता वहां कदम रखता। इसी तरीके से आपने फरमाया था ये उम्मत क्या करेगी, यहूदियों के रस्ते नक्श कदम पर चलेगी, यहां तक कि घोड़ फोड़ के बिल में भी दाखिल हो जाएगी तो मेरी उम्मत अंधी बनकर मुकम्मल तौर पर चले जाएगी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही नहीं फरमाया, एक वक्त वो आएगा मेरी उम्मत कुफार और मुशरिकीन से जा मिलेगी। अल्लाहु अकबर, आज देख रहे हैं, आज देख रहे हैं आप दुबई में हाईवे पर गौतम बुद्ध का जो है मुकम्मल तौर पर स्टैचू है। ये देखो मुसलमान मुल्कों में क्या हो रहा है। एक वक्त वो था उमर रजी अल्लाह अन अपने जमाने खिलाफत में लोगों से कहते थे अए जिम्मी, जिम्मी मतलब क्रिश्चियन, कोई भी क्रिश्चियन हमारे इस्लामी सल्तनत में होता है उसको अपने मजहब पर अमल करने की पूरी आजादी है, लेकिन कोई सबके सामने नहीं करना, अगर तुमको कुछ करना है तो अपने घर में कर लो। एक वक्त वो था हमारे पास तौहीद थी, हम दुनिया वालों को डराते थे, लेकिन आज 60 पर 5 ममालिक होने के बावजूद तौहीद नहीं है, इस वजह से मुकम्मल तौर पर हम हर एक से डर रहे हैं। मौजूद हाजरीन, इस तरीके से आज हम देखते हैं नसारा एक्समास ट्री की जो है उसे मुकद्दस समझते हैं, तो हमारे लोग लोग क्या करते दरगाहों के आसपास में जो दरख्त होते हैं उसे जो है समझते हैं। और उसी तरीके से शादी में भी मुशाबहत है क्रिश्चियनों की, क्रिश्चियनों के पास क्या जानते हैं शादीश नहीं करना। देखते नहीं आप लोग मतलब नर्सों वगैरह को सन्यासी किस्म शादीश नहीं करते, क्या करते नौजुबिल्ला ऐसे ही घूमते रहते हैं लेकिन जीना कर लेते हैं। तो यही बात हमारे मुसलमानों में आ रही है, हमारी मुसलमान लड़कियां अपने बहनों पर होने वाले जुल्म को देखकर, देखिए हमारी इस्लामी बहनें अपने बहनों पर होने वाले जुल्म को देखकर या सीरियल को देखकर बोलते शादीश नहीं करती मैं, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। कैसे हमारे मुसलमान औरतों का ईमान मुकम्मल होगा जब ये कल्चर हमारे मुआशरे में फैल रहा है। और उसी तरीके से इन क्रिश्चियनों ने हमको कैसे गारत किया, देखो हमारा जो निसाब तालीम है, तालीम जो है ना ये कॉन्वेंट, ये LKG UKG, बच्चे को तो हम ले जाके स्कूल में डाले लेकिन स्कूल के हवाले नहीं किए, हमने अपने बच्चों को ईसाइयों के हवाले किया। कैसी मिसालें बताते हैं, बहुत नाकाफी है। एक टीचर एक मुसलमान बच्चे के पास से पेन छीन लेती है, बोलती है तू अपने खुदा को पुकार देखेंगे तेरा खुदा तुझे कलम वापस करता क्या। उन्हें अल्लाह को पुकारा कलम वापस नहीं करा, फिर बोलती उसे ईसा को पुकारना कलम वापस करते देखेंगे, जैसे ही उन्हें ईसा को पुकारा पेंट डाल डाली ऊपर से, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। हमारे बच्चे क्या समझते हमारा रब हमने क्या भी नहीं दिया, ईसा क्या करे हमने पेन वापस किया। और आपको बताते हैं देखो ये ईसाइयत जो है ना स्कूलों से हस्पतालों से दुनिया में बहुत फैल रही है। आप ईसाइयों के हस्पतालों को चलेंगे आपको मालूम होना चाहिए हर दिन सुबह में पूरा पोछ करके वहाँ अस्पतालों में क्या होता है इबादत होती है, और हर एक जबान में लिटरेचर जो है मरीजों को दिया जा रहा है। क्या ये काम हम नहीं कर सकते? मरीज हैं उनको पैसे दे करके क्या कुरान नहीं दे सकते, इस्लाम की तालीम नहीं दे सकते? मुसलमान कितने हस्पताल हैं जहाँ इस्लाम की तबलीग हो रही है? ये आपको बताऊँ, ये जो मतलब लेवल क्रॉसिंग होती ना ट्रेन की पुराने ज़माने में होता था ना, अगर 3 मिनट के लिए भी अगर बस रुकती ना फौरन पूरे ईसाई आ जाते पूरे बस में घुसकर जो है तुम ना क्या जबान में लिटरेचर ना पूरे बाट के फौरन निकल जाते। ऐसा वो लोग मुकम्मल तौर पर काम कर रहे हैं। याद रखो अगर हमने उनको इस्लाम की तरफ नहीं बुलाया वो हमको अपने जो है मजहब की तरफ बुलाएंगे, और ऐसा ही हो रहा है। इंडोनेशिया दुनिया का मुस्लिम आबादी वाला सबसे ज्यादा मुल्क, लेकिन कहते हैं कि
وہاں لوگ اسلام سے پھر رہے ہیں، اسلام کو چھوڑ کر عیسائی کی طرف جا رہے ہیں، اور قادیانیت بھی مکمل طور پر وہاں پھیر رہی ہے۔ معزز حاضرین یاد رکھیے، اسکولوں میں جب اپنے آپ بچوں کو داخل کرتے ہیں نا، وہ یکسماس ٹری، وہ جیسس فلاں فلاں، اپنے بچوں کی عقیدے کی حفاظت کرو، نعوذ باللہ۔ اگر ہم اپنے بچوں کو عیسائی اسکولوں میں بھیجیں گے، اگر ہم اپنے بچوں کی تربیت نہیں کریں، یاد رکھو ہمارے لڑکے اور لڑکیاں عیسائی لڑکوں کے ساتھ بھاگیں گے۔ آج ہو رہا ہے، وہ رجسٹر میرج کر رہے ہیں۔ حیدرآباد کے ایک علاقے کی بات کریں، ایک ہی علاقے میں ایک دن 5 لڑکیاں 5 غیر مسلم لڑکوں سے بھاگی۔ اب پورے سٹی کی بات کریں گے، اب بنگلور کیا ہوگا، چنئی کیا ہوگا، وہ سب سوچو آپ۔ تو لہٰذا یہ 25 کرسمس آیا، یہ ایسا ہی گزر جانے کا وقت نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے معزز حاضرین، ان عیسائیوں نے ہم کو کیسے برباد کی، ایک بات یہ بھی سن لیجئے، اسلام کے نزدیک 10 سال ہونے کے بعد لڑکے کو بہن کے ساتھ نہیں سلا سکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 سال کے ہوئے تو کیا کرنا، نماز کا حکم دینا، 10 سال کیا ہو گئے تو بستر میں الگ کرو تاکہ گھر کا ماحول پاکیزہ رہے۔ جو مذہب یہ کہتا ہے کہ 10 سال کے ہونے کے بعد اپنی بڑی بہن کے ساتھ سو نہیں سکتے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ہی جو ہے کلاس روم میں بیٹھ کے لڑکے لڑکیاں تعلیم حاصل کریں؟ ہوگا کیا، پڑھانے والی اسکرٹ پہن کر آتی ہے، ہمارے 10th میں پڑھنے والے بچے تعلیم نہیں حاصل کرتے، بس اس عورت کے ٹیچر کے فتنے میں مکمل طور پر کڑ اپنے دین و ایمان کو مکمل طور پر غارت کر رہے ہیں۔ معزز حاضرین، آج ہم دیکھتے ہیں کہ عیسائیوں نے کیسے غلط کیا، ہم کو دیکھو، مغرب نے جو زندگی گزارنے کا تصور دیا، ہم نے اس کو پوری طرح لے لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، شہد میں علاج ہے اس کو لو، کلونجی میں علاج ہے اس کو حاصل کرو، یہ ساری چیزوں کو ہم نے اپنے پیروں تلے رون دیا۔ انگلش میڈیسن آئی تو ہم نے اس کو ایسا سمجھا کہ گویا اللہ نے اتارا ہے، پورا اس میں چھکا، علاج نہیں ہے، علاج اللہ کے رسول نے جو بتایا اس میں ہے، اور حرام چیزوں میں علاج نہیں ہے۔ ان تمام چیزوں نے ہمیں غارت کر دیا۔ اور ایک بات بھی ہے، کیا ہے، ان عیسائیوں نے ہمیں غارت کیا تو تہذیب میں بھی غارت کیا، پہننے اوڑھنے کا جو ذوق تھا وہ بھی ختم کر دیا۔ پینٹ شرٹ پہننا جائز تو ہے، میری باتوں پر ذرا آپ کو تعجب ہوگا، پینٹ شرٹ پہن سکتے، لیکن کیسی ہونا، شرٹ تھوڑی لمبی ہونا چاہیے، پینٹ کیسی ہونا، تھوڑی لوز ہونا کہ آدمی سجدے میں جا سکے، جب سجدے میں جائے تو پیچھے کا حصہ نظر نہ آئے۔ آج دشمنان اسلام کیسی کیسی پینٹیں سی رہے ہیں، کیسی شرٹیں مکمل طور پر سی کر یہ کر رہے ہیں، آج کا نوجوان جب سجدہ کرتا ہے تو پیچھے کا پورا نظر آتا ہے، اتنی چھوٹی شرٹ، اگر میں ہاتھ اٹھاؤں تو پیٹ کا حصہ نظر آ جائے۔ ارے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لباس کے بارے میں جو احکام دیے، ہم نے اس کو اپنے پیروں کے تلے رون کر یہ گندی تہذیب کے دی ہوئی چیزوں کو ہم نے پوری طرح کر دیا۔ اور عورتوں سے معذرت کے ساتھ، ہماری عورتیں عید کے موقع پر، شادی کے موقع پر ایسے ایسے کپڑے پہنتی ہیں، دیکھ کر کبھی ایسا لگتا ہے کہ یہ مسلمان نہیں بلکہ غیر مسلم ہیرونی ہے، اور دکانوں میں جا کر ہیرو کا نام بول کر، گانے کا نام بول کر، ہیروئن کا نام بول کر کپڑے خریدتی ہیں، کیسے لعنت نہیں برسے گی اسلام معاشرے پر، جبکہ ان کے جو ہے سی جینے کا طریقہ، پہننے کا طریقہ پورا ویسٹرن کلچر کا ہے۔ اور یاد رکھو، بائیں ہاتھ سے پینا، بائیں ہاتھ، حالانکہ دائیں ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے، پھر بھی یہ ہاتھ میں سگریٹ، یہ ہاتھ میں پیتے رہنا، بچے دیکھ کر کیا سمجھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا تھا، بائیں ہاتھ سے پینا یہ کیا ہے، شیطان کی عادت ہے۔ اور ایک بات بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں، ان عیسائیوں نے اور ایک کام کیا، وہ کیا جانتے ہیں، ہماری سوچ کو غارت کر کے رکھ دیا۔ کیسے، یہ عیسائیت بتاتی ہے دنیا سب کچھ ہے، دنیا کے پیچھے بھاگو، دنیا کے پیچھے بھاگو، اسلام کی تعلیم یہ ہے آخرت اصل ہے۔ لہذا ان عیسائیوں کی پیچھے پڑھ پڑھ کے ہمیں مکمل طور پر ہم نے جو ہے اپنے ذہنوں کو بھی خراب کر دیا۔ معزز حاضرین، اسی طریقے سے ہم آپ کو بتاتے ہیں اور ایک بات بھی ہے، وہ کیا ہے کہ جب ہم عبادتیں کرتے ہیں تو عبادت میں انہیں کی طرح نقش قدم پر چلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہمارا جو روزہ ہوتا ہے نا، وہ روزہ بے روح ہو کر رو گیا ہے، ہماری نمازیں بے روح ہو کر رو گئی ہیں، ہم روزہ بھی رکھتے ہیں اور گندی باتیں بھی کرتے ہیں۔ جیسے کوئی عیسائی، ان کا روزہ کیسے ہوتا ہے، کھارا کھانا کہتے ہیں، مٹھا نہیں کھانا کہتے ہیں، لیکوڈ کھانا، لیکوڈ پینا کہتے ہیں، کوئی کھانا نہیں کہتا، ایسے کہ ہمارا بھی روزہ ہو گیا ہے، گویا ہم روزے میں بھی ان کے نقش قدم پر چل گئے۔ قربان جاؤ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ پر، نماز کے لیے بلانے کا طریقہ کیسے ہونا چاہیے، ابھی اذان نہیں آئی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں مشورہ فرمایا، کچھ لوگ بولے گھنٹی بجائیں گے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ عیسائیوں کا طریقہ ہے، ہماری عبادت دنیا کی ساری عبادتوں سے منفرد اور ممتاز ہونا چاہیے۔ آپ نے کہا گھنٹی بجانے کا طریقہ مجھے پسند نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر رد کر دیا۔ اور ایک حدیث دیکھو، عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی ہے رضی اللہ عنہ، ایک دن خواب میں دیکھتے ہیں کہ انہوں ہاتھ میں گھنٹی لے کو ہیں، کون صحابی آ کر پوچھتا ہے فرشتہ یہ گھنٹی کئی کو لیے سو تمہیں، انہوں بولتے صحابی میں لوگوں کو نماز کی طرف بلانا چاہتا ہوں گھنٹی بجا کر کر کے۔ صحابی کیا بولتے، معلوم فرشتہ اے گھنٹی چھوڑو، میں تم کو اذان کے کلمات سکھاتا ہوں، اللہ اکبر اذان کے کلمات سکھاتا ہوں، اللہ اکبر اللہ اکبر پوری اذان۔ خواب میں ایک صحابی کو فرشتہ سکھاتا ہے، وہ صحابی اور حضرت عمر اتنا خوش ہو جاتے، حضرت عمر تو جو چادر اوڑھ کر سوئے تھے نا وہ چادر ہی کھینچ لگا گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ میں ایسے خواب دیکھا، تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، اے عمر تمہارے سے پہلے ایک صحابی اس بارے میں آگے بڑھ گئے، اللہ اکبر۔ تو کیا معلوم ہوتا ہماری عبادت پوری کیسی ہونا چاہیے، غیر مسلموں کی عبادت سے پوری طرح ممتاز ہونا چاہیے۔ موزوں حاضرین، آج کے خطبے میں اور ایک بات بتا کے اپنی عبادت کو ختم کرتے ہیں، وہ کیا، کرسچن سے دوستی کر سکتے کیا؟ ایک بڑا مسئلہ ہے، کیا کرنا، کرسچن سے دنیاوی معاملے میں دوستی کر سکتے آپ، لیکن دنیا کے دین کے معاملے میں دوستی نہیں کر سکتے۔ مثلا کیسے، آپ جو ہے کرسچن کیا کر رہے ہیں، کرسمس کو پیسے بھی دے رہے ہیں، اپنا جو ہے شادی محل کرائے پر دے رہے ہیں، نہیں، آپ دنیاوی معاملے میں پارٹنرشپ ہے سب کر سکتے آپ، جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا تھا، لیکن دین کے معاملے میں، عقیدے کے معاملے میں ذرہ برابر صلح نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قل یا ایھا الکافرون اتاری تھی۔ اور آگے بات بتاتے ہیں، آج دن بدن کیا ہو رہا ہے، یہ نصرانیت اور بڑھتی جا رہی کرسچینٹی، ایسے وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دیکھو۔ آپ نے کیا کیا، مدینے میں عیسائیوں کو آپ نے خط لکھا، نجاشی کو خط لکھا، سب کو خط لکھا، سب کو اسلام کی طرف بلایا۔ اگر ہم ان کو اسلام کی طرف نہیں بلائیں گے تو نعوذ باللہ ہم کیا ہو جائیں گے، ان کی طرف چلے جائیں گے۔ جامع دارالسلام کے بارے میں آپ کو یہ بات معلوم ہونا چاہیے کہ ہر سال میں ایک مرتبہ عیسائیوں کا ایک وفد آتا، صبح سے شام تک عمر آباد میں رہتا ہو، ان کا کام کیا، آ کر دیکھنا پڑھنا۔ انہوں کیا کرتے ہیں، سال بھر میں عیسائیت کے بارے میں، اسلام کے بارے میں ان کو جتنے شکر تھے پورے لکھو والے فادرس آتے ہیں، اس میں آ کر بیٹھتے، سمجھاتے، اور تمل میں، اردو میں، ہندی میں سب سمجھاتے، پورا ماحول دیکھ کر جاتے۔ اور قربان جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نجران کا عیسائی وفد آیا تھا، کرسچن آئے تھے، انہوں بولے، نبی بولتا کہتے اللہ تعالیٰ ایک ہے بول کے، ہم بولتے عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، چلو جا کو محمد سے پوچھ کو آتے، نبی کے مسجد میں آ کر دو مہینے تک رہے، اللہ اکبر، دو مہینے تک مسجد میں آپ نے ان کو رکایا، ان سے باتیں کی۔ آخر میں وہ لوگ بولے محمد جو بات بولتے ہیں وہ سمجھ میں نہیں آتا، لہذا وہ مکمل طور پر نکل کر چلے گئے۔ موزوں حاضرین، یہ بات بھی ہے، ماضی میں بھی الحمدللہ جب بھی عیسائیت بڑھی، کرسچینٹی بڑھی، مسلمانوں کے علماء نے بھی ڈٹ کر مکمل طور مقابلہ کیا۔ ایک نام آتا ہے ہندوستانی علماء میں، رحمت اللہ کیرانوی رحمہ اللہ کا، انہوں نے کتاب لکھی تھی اظہار الحق، یہ کتاب ایسی ہے آج بھی عیسائی دنیا اس کتاب سے ڈر رہی ہے۔ اس میں انہوں نے بتایا عیسیٰ کون تھے، عیسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ کیا تھا، مکمل طور پر یہ کیا۔ اور سب سے بڑھ کر اس وقت آپ کو دینے کا پیغام کیا ہے، سوشل میڈیا کو ٹارگٹ بنا کر کے کیا کر رہے ہیں، یہ کرسچن اپنی کرسچینٹی بہت بڑھا رہے ہیں۔ آپ ٹی وی آن کرو صبح میں، صبح سب سے پہلے گھنٹی بجتی تو کرسمس چرچ میں اب اٹھتے وہ گھنٹی بجتی ہے، اس کے بعد عیسیٰ کے بارے میں جو آتا ہے وہ سارا بتایا جاتا ہے۔ لہذا ہم ٹی وی آن کر کے چھوڑتے، ہمارے بیوی بچوں پر بھی اس کا اثر ہو سکتا ہے، مکمل طور پر اس کو اپنے بیوی بچوں سے بتانے کی کوشش کرو۔ اور دو باتیں بیان کر اپنی بات کو ختم کریں گے، وہ کیا ہے، سورہ کہف پڑھتے ہیں ہر جمعہ، اس میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے سات نوجوانوں کا تذکرہ کیا، بادشاہ بھی عیسائی، پوری آبادی بھی عیسائی، یہ پورے مل کر سات نوجوانوں کے پیچھے پڑ گئے کہ ان کو مار ڈالیں گے۔ یہ نوجوان غار میں پناہ لینے گئے، غار میں جا کر سوئے 309 سال، اللہ تبارک و تعالی نے کیسی حفاظت کی ہوگی، گویا ہر جمعہ سورہ کہف پڑھ کر کے ہم اپنے آپ کو عیسائیوں سے، عیسائی تہذیب سے اور عیسائیت کے باطل عقائدوں سے
ہیں مکمل طور پر ہمیں بچ کر رہنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتا ہے وربطنا علی قلوبہم اذ قالوا ربنا رب السماوات والارض, آگے کہا انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. اور ایک بات بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں, وہ کیا, آج کے نوجوانوں کو خصوصاً عیسائی تہذیب سے روکنے کی سخت ضرورت ہے. دیکھو یہ لوگ کٹنگ کرتے ہیں تو عیسائیوں کی طرح, پہنتے ہیں تو عیسائیوں کی طرح, ان کی سوچ بھی عیسائی ہے. آج ہمارے کتنے مسلم نوجوان ہیں جو کرسچن سے اٹھتے بیٹھتے ہیں, اپنی تہذیب کا اثر ان پر ڈالنے کے بجائے ان کا اثر مکمل طور پر قبول کرتے ہیں. اور ایک بات بتا کر اپنی بات کو ختم کرتے ہیں, وہ کیا, جب بھی تہوار آتا نا, آپ دیکھو الحمدللہ عید الفطر عید الاضحیٰ مناتے ہیں نا, جس وقت بھی ہم مناتے ہیں بڑا روحانی سکون محسوس کرتے ہیں, لیکن غیر مسلموں کے تہوار پر دیکھو ایک نحوس جیسا نظر آتا ہے. آتے ہوئے دیکھیں نہیں آپ, رائٹ سائڈ میں گھنٹی بج رہی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا. دیکھو جس عید میں توحید ہوتی ہے وہ عید جو ہے پرسکون ہوتی ہے, جس عید میں بدعت خرافات شرک کفریہ کلمات ہوتے ہیں نا روحانی تکلیف ہوتی ہے. لہذا اللہ کا شکر ادا کرو, اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو مکمل طور پر جو ہے اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے. اور یاد رکھو مغربی تہذیب کی وجہ سے ہمارے بچوں پر جو برا اثر ہو رہا ہے اس سے اپنے آپ کو بھی مکمل طور بچانے کی ضرورت ہے. آخر میں ایک بات بتا کے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام 25 دسمبر کو پیدا نہیں ہوئے. اگر آپ حساب دیکھیں یا تو اگست میں پیدا ہوئے یا سپٹمبر میں پیدا ہوئے, جھوٹی تاریخ ہے یہ, لوگوں کو بتاؤ. اور آخر میں خطبے کے آپ کو بتاتے ہیں حضرت عیسیٰ کون تھے, مریم کون تھے. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو قرآن کھولو, قرآن کا مطالعہ کرو, آپ کو معلوم ہوگا کہ عیسیٰ کون ہے. مختصر خلاصہ یہ ہوا کہ 25 تاریخ جب بھی آتی ہے تو ہم مسلمانوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ کرسمس ہیپی کرسمس کہتے ہیں یا ہیپی نیو ایئر کہتے ہیں. اس کا ہمارے اسلامی تہذیب سے کوئی تعلق نہیں ہے, بلکہ اس باطل تہوار کی کراہت ہم کو اپنے دلوں میں رکھنا چاہیے, اس کو کراہت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. ہر چرچ پر سے گزرتے ہوئے اللہ سے دعا کرو, اے اللہ تو ہمیں عیسیٰ کی عبادت سے بچا لے, ہمارے بچوں کو عیسیٰ کی عبادت سے بچا لے. اور یہ عقیدہ رکھو عیسیٰ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں, عیسیٰ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے, عیسیٰ کی ماں کا نام مریم ہے اور قیامت کے قریب میں وہ اتر کر آنے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ کرسچن اور عیسائیوں کی جتنی گمراہیاں ہیں تمام گمراہیوں سے ہم تمام کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو غیر مسلموں کے تہوار کے موقع پر اسلام نے جو احکام دیے ہیں ان احکام پر ہمیں عمل کرنے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے عقیدے کی, اپنے بیوی بچوں کی اور اپنے گھر والوں کی عقیدے کی حفاظت کرنے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں نصارہ کے سازشوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو اسلامی تہذیب کے ساتھ ہمیشہ وابستہ رہنے اور اس پر فخر کرتے ہوئے صحیح معنوں میں زندگی گزارنے توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.